الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین آئیے کچھ اور مدنی کو ہانگ کانگ سے آپ کو پیش کرتے ہیں. مشیر رسول انور عاشق شہنشاہ بہادر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے تین چیزیں پسند ہیں. نمبر ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کا دیدار کرتے رہنا. نمبر دو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا مال خرچ کرنا. اور نمبر تین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر رہنا. اللہ عز و جل نے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ تینوں خواہشیں حب رسول انور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پوری فرمائی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفر و حضر میں رفاقت حبیب انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب رہی. یہاں تک کہ غار سور کی تنہائی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا کوئی اور زیارت سے مشرف ہونے والا نہ. مالی قربانی کی سعادت اس کثرت سے نصیب ہوئی کہ اپنا سارا مال اور سامان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دیا. اور تیسری کہ مزار قرنوار میں بھی اپنی دائمی رفاقت اور قربت عنایت فرمائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.